फार्म यार्ड मैन्योर कह रहे हैं। अच्छा, ठीक है, ये गोबर है। ओके। दूसरा ये मैंने रखी हुई है वर्मी कंपोस्ट। ऑलराइट, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरशद मुगल और आप देख रहे हैं अरशद व्लॉग। नाज़रीन कराम, किचन गार्डनिंग की दूसरी एपिसोड के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। डॉक्टर साहब, मेरे नाज़रीन को बताइएगा, किचन गार्डनिंग की तारीख क्या है? हज़ारों साल पहले जी, जिस तरह कदीम मिस्र कह लें, रोम कह लें, चाइना कह लें, या ये पर सगीर में इवन ना, जी। तो ये एक रवायत रही है हमारे इस सारे इन मुल्कों की कि लोग जो है अपने घर बनाते थे और साथ वो अपने बागीचे बनाते थे, बाग बनाते थे। ये महलों की एक डेकोरेशन जो होती थी ना, खूबसूरती इनसे होती थी। किचन गार्डनिंग दरअसल बड़ी सिंपल सी चीज़ है कि आपने कोई सब्ज़ी, फल, फ्रूट, कोई ये हर्ब्स जो होती है, स्पाइसेस वगैरह, या कोई भी ये जड़ी बूटियाँ जो अगर आपने घर के सेन में, इसके बरामदे में, कोई आपके उसके इर्द गिर्द जो भी आपको जगह मिलती है, छत पे मिल जाती है, तो वो आपने घर के यूज़ के लिए जब इस्तेमाल करते हैं, किचन के यूज़ के लिए, तो उसको प्रोसेस को किचन गार्डनिंग कहते हैं। एक तो मैं आपको ये बता दूं कि ये तो सबसे पहले कि ये जो माहौल है, आपका फ़ज़ा है ना, उसको बहुत बेहतर करती है। सही। तो लोग जो है पहले जो मुगलिया दौर में भी आओ, पता बड़े बड़े महल्लात होते हैं, लेकिन बाग साथ इसलिए होते थे कि जितनी आलूदगी है, ऑक्सीजन की कमी ना हो यहाँ पे, बल्कि ये वाफर मकदार में, और ये पुर फ़ज़ा जो है बड़ी सेहतमंद फ़ज़ा हो। फिर किचन गार्डनिंग की जो सब्ज़ी होती हैं, आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूँ, जितनी हमारी अब ये सब्ज़ियाँ आ रही हैं, ये पैरी अर्बन में लगती है। अगर हम इस तरफ जाए ना, तो पैरी अर्बन में पानी कहाँ से आता है? ये गटरों का पानी जो हमारे सेवरेज वो रखे हुए हैं, प्लांट लगाए हुए हैं, सारा पानी निकल कर जाता है। तो ये कितना ख़तरनाक है। उसमें पालक भी ये जो होती है, ख़ास तौर पे ये मूली, गाजर, अच्छा ये जो ट्यूबर्स करा सकते हैं, आपकी शकरकंदी है, आलू है, ये तो डायरेक्ट ज़मीन के अंदर ही होते हैं और उसको जज़ब करते हैं। आप देखें ये आपकी ये अदरक जो है, ये चीज़ें बड़ी पोल्यूटेड हो जाती है। सही। तो ये जो चीज़ें होती है ना जी, ये तो जब इसको अब जब आप इधर घर पे करेंगे ना, तो एटलीस्ट आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है, ना कोई पेस्टिसाइड डालेंगे, ना कोई केमिकल डालेंगे। हाँ जी, ये ऑर्गेनिक का मतलब ही क्या है कि नो यूज़ ऑफ सिंथेटिक केमिकल। सही। और ये बताइएगा, हम बात करते हैं कि आप इसकी बहुत ज़्यादा लोगों को मोटिवेट करते हैं कि आप घर में करें। जी। अच्छा, इसको घर में करने के एक तो आपने बता दिया कि अपनी सब्जियां हैं, माली तौर पे क्या फ़ायदा हो सकता है इसका, क्यों किया जाए इसको? जिस तरह अब महंगाई आ रही है जी, ठीक है, लोगों के वैसे भी वसाइल कम हो गए, अब सब्जियां कितनी महंगी हो गई हैं। अब जिस तरह है ना, ये डॉलर कहाँ चला गया, पेट्रोल कहाँ चला गया, अब बंदे को अपने घर के जो है वो जो है ना किचन जो वही चलाना इतना मुश्किल हो गया है, तो सब्जियां और फल लेने तो बिल्कुल महाल हो गया। तो आप ये कर सकते हैं कि आप कम से कम एटलीस्ट जो रोज़मर्रा की सब्ज़ी है, जिसमें ये टमाटर आ गया, मिर्चें आ गई हैं, धनिया, पुदीना, फिर छोटी मोटी जो सब्जियाँ, बेलदार 2-3 बेलें लगा दें, कद्दू की, एक तोरी की लगा दें, करेले की लगा दें, तो ये आप एटलीस्ट आपका जो किचन है ना, उसका लोड बहुत कम हो जाता है। ज़बरदस्त। तो अभी आपने माशाल्लाह टेबल पे, आपको ये बता देता हूँ कि ये जो है ना एक किचन गार्डनिंग कोई मिसाइल टेक्नोलॉजी नहीं है, बड़ी सिंपल है। 2-3 चीज़ें हैं, पानी थोड़ा बहुत आपको उसका आपके पास अरेंजमेंट होना चाहिए, बाकी थोड़ा आपने मीडिया देखना, साइल जो आप यूज़ कर रहे हैं वो किस टाइप की है, उसको थोड़ा सा आपने अपने यूज़ के मुताबिक ना वो एडजस्ट करना होता है। सही। बाकी इसके लिए ना कोई तरह, जैसा घरों में जैसा आजकल जा रहा है, जगह नहीं है, तो मैंने जैसा बताया था कि आप घर के जितने वेस्ट आपके हैं ना, से फ़र्ज़ करें आपका डस्टबिन है, आपकी बाल्टीज़ हैं, कोई घर के और ये मिनरल वाटर की बॉटल्स वगैरह है, मैं आपको थोड़ा सा उसके लिए ये थोड़ा गाइड करता हूँ कि ये देखें ना, अगर आए तो ये सारे घर की वेस्ट प्रोडक्ट है। सही। अगर आप देखें तो वो मिनरल वाटर की है, ये डस्टबिन है 2 पड़ी हुई, ये देखें ये छोटा सा जग है जी, हाँ जी, इसी तरीके से ये दूसरी है, ये भी जग है, शीशे का टूट गया है, ये गिलास है टूटा हुआ, लेकिन मैंने इनको डिस्पोज नहीं किया। इनको यूज़ करें। अगर आप इधर चले जाइए, देखें ये वो बाल्टी है पेंट वाली जी, ये मेरे यहाँ पे ज़्यादातर मैंने वो बाल्टियाँ इस्तेमाल की हैं। इसी तरीके मेरे पास कम से कम घर के 50 ऐसे
برتن ہے جی جن کو میں نے وہ اس کو ریسائیکل کیا یہاں پہ. یہ ڈولک ہے. اچھا یہ ٹوٹی ہوئی مجھے کہیں سے مل گئی ہے تو میں نے اس کو یوز کر لیا. یہ 19 لیٹر کی جو منرل واٹر کی باٹل ہے آپ دیکھیں, آپ اپنے گیٹ پہ دروازے پہ کہیں کے پودے رکھے. اور ادھر بھی آپ دیکھیں یہ فینائل کی بوتل ہے, ان میں اب وہ میں نے لگائی ہے اجوا کھجورے. تو اس کا چونکہ روٹ سسٹم ذرا بڑا ہوتا ہے نا, تو اس لیے اس کے مجھے بڑا چاہیے تھا, تو بجائے میں گملے لیتا یہ کرتا تو میں نے آرام سے یہی جو لی ہے دیکھیں نا, یہ والی یہ فینائل کی باٹلز اوپر سے کاٹا ہے وہ رکھ دی ہے. اب اس کو میں صرف میڈیا مین جو یہاں پہ ٹرک استعمال ہوتی ہے نا وہ میڈیا تیار کرنا ہے. صحیح. تو وہ کیا ہے جی میڈیا کیسے تیار کرنا ہے, یہ دیکھیں جی مٹی ہے. اچھا. اب بوٹھوار کی جو مٹی ہے نا جب خشک ہوتی ہے, اس کے بارے میں ایک کہاوت بنی ہوئی ہے کہ جب یہ خشک ہوتی ہے تو لوہا ہوتی ہے. صحیح. تو جب یہ گیلی ہوتی ہے نا تو گوہا ہوتی ہے. گویا گوبر نہیں جس کو میں سمجھ گیا. ہاں جی یہ ہے. اب یہ اس میں ایکچولی سلٹ پروڈکٹ بہت ہوتا ہے, بہت سلٹ کی ریشو زیادہ ہوتی ہے. جی. اور یہ کمپیکٹ ہو جاتی ہے, روٹ کین ناٹ پینیٹریٹ ایزیلی نا. جی. تو اس میں یہاں پہ پھر ہمیں تھوڑا سا کام کرنا پڑتا ہے. جو بھی اس میں آتا ہے اسی بزنس میں یہ اپنی گارڈننگ کرنا چاہتا ہے نا, وہ پہلے دیکھے کہ جناب اس کی مٹی کیسی ہے نا. جب جس طرح یہ ڈھیلا ہے, اب یہ دیکھیں یہ بالکل پتھر کی طرح ہے نا, بالکل سخت ہے. اس کو میں نے پہلے یہ ساری آپ کے آنے سے پہلے اس کو باریک کیا ہے. اچھا. لیکن اب اس کو ہم نے اس تک لے جانا لیول تک تاکہ اس سے ہمارا جو گارڈننگ ہے وہ سٹارٹ ہو سکے. تو پھر یہ کیا ہے, یہ دیکھیں یہ ایک کھاد ہے میرے پاس, یہ گوبر کی ہے. ہاں فارم یارڈ مینیور کہہ رہے ہیں. اچھا ٹھیک ہے, یہ گوبر ہے. دوسرا یہ میں نے رکھی ہوئی ہے ورمی کمپوسٹ. رائٹ. تو ہم کیا کریں گے, ادھر سے فرض کریں یہ ایسا تھوڑی سی یہ لے لی مٹی لے لی. ٹھیک ہے. جتنی یہ لے لی ہے اتنی ہم نے یہ ڈال لی ہے. اوکے صحیح ہو گیا, یہ مکس ہو گیا. یہ مکس کر لی. جی. اب ہم نے کیا کرنا ہے, ادھر سے تھوڑی سی یہ ڈال دیں ورمی کمپوسٹ. اچھا ان تقریباً مطلب اندازے سے ہی آپ نے اس کو نہیں, یہ تقریباً 50% کھاد ہوگی اور 50% مٹی ہوگی. رائٹ. بس یہ ہم نے اس کو ایسے کرنا. اگر اس کی پوراسٹی, وہ کہتے ہیں نا سائل شوڈ بھی, ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ سائل شوڈ بی ویل ڈرینڈ. ہاں جی سمجھ گے نا. تو ڈرین کا مطلب کیا ہے کہ اس میں پانی کی پرکولیشن زمین میں جذب ہونا وہ ہونی چاہیے, کھڑا نہیں ہونا چاہیے. جب پانی کھڑا جائے گا تو روٹس میں راٹنگ ہو جائے گی. اوکے سمجھ گئے نا. تو اس لیے یہ پھر ہم نے اس کو ایسے مکس کر کے تو پھر جو بھی جس طرح کا ہمارے پاس ایک تو پاٹ ہے, ہمارے جتنے پاٹس ہیں جو بھی ہمارے پاس, ہم سمجھتے ہیں کہ یار یہ چیز میرے پاس اویلیبل ہے, میں نے اس میں پودے لگانے. بڑے سے بڑا کنٹینر ہے, اس میں بھی آپ اس طرح کا مکسچر ڈالیں, اس میں ڈالیں, تو وہ آپ کا یہ کل میڈیا تیار ہو گیا ہے. اچھا یہ ہمارا میڈیا تیار یہ میڈیا اس طرح آپ کا تیار ہو جائے گا. اس میں جو بڑے بڑے ڈھیلے ہیں اس کو توڑ لیں, ٹھیک ہو گیا. بشک وہ ایک پتھر لے کے اسے بالکل یہ ایک فارم ہو جائے گی, مکس ہو جائے گی. اگر پھر بھی ہارڈنیس آپ کو نظر آتی ہے تو اس میں تھوڑی سی 5% 10% ریت ڈال لیں. وہ یہ بڑا فرسٹ کلاس آپ کا ورکنگ میڈیا ہو جائے گا. ہاں جی, اس میں آپ کو پھر کوئی ایشو نہیں آئے گا انشاءاللہ. پودے بھی آپ کے نرسری, خاص طور سے نرسری میں آپ کی یہ ریشو تھوڑی سی کھاد کی زیادہ کر لیں, ادروائز نارملی یہ والی ریشو بڑی فرسٹ کلاس چلتی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, جو بالکل جو بگنر ہے جس کو اس چیز کا بالکل بھی نہیں پتا, اب یہ مٹی تیار ہو چکی ہے, اس کو گملے میں شفٹ کر دیا. گملے میں اگر تو آپ کے پاس گملہ ہے جی ٹھیک ہے نہیں, اگر آپ نے فیلڈ میں جانا ہے, فرض کہ آپ کے پاس تھوڑی سی جگہ ہے, آپ کے پاس کیاری ہے, تو آپ نے پھر مٹی تو آلریڈی آپ کے پاس وہاں موجود ہے. بالکل آپ نے دیکھنا ہے کہ اس کی ہارڈنیس کتنی ہے. ٹھیک ہو گیا. مثلا کچھ میں ریت زیادہ ہوتی ہے, کئی ہارڈ بہت زیادہ ہوتی ہیں. کچھ لوگ باہر سے مٹی لے آتے ہیں. ہاں جی, کہ جی ہم نے وہ گارڈننگ والی سائل لینی ہے, تو آپ نے وہ دیکھ کے اس کے مطابق تھوڑی سی کھاد جو ہے نا وہ کھاد ڈالیں. اس کی پھر آپ نے وہ گوڈی شوڈی کر کے اس کو, ایکچولی اس کے لیے بھی آپ کو اتنے لمبے چوڑے اکوپمنٹ کی ضرورت کو نہیں ہے ایگریکلچر میں. ایک آپ کے پاس کھرپا ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, تو بس آپ ایک چھوٹی سی کدال لے لیں. دو چیزوں سے آپ کا سارا جو ہے نا یہ کاروبار یہ زبردست. باقی یہ رہ گیا دیکھیں نا جی کہ جس طریقے سے فرض کریں میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ گملوں میں لگی ہوئی ہیں, آپ نے اس میں بھرنا ہے. ٹھیک ہے. اب 3 طرح سے آپ کے پودے جو ہے نا وہ لگیں گے. اچھا جی. ایک آپ کے جو سبزیوں اگر لگانی ہے نا تو آپ ایک تو بیج سے لگے گی. ٹھیک ہو گیا. دوسری کیا چیز ہے کہ آپ نے اس کے ایک ویجیٹیٹو پارٹ ہوتا ہے, جیسے آلو لگ جاتا ہے,
शकरकंदी लग जाती है, ठीक है ना, उसका वेजिटेटिव पार्ट में कुछ ऐसे होती है जिस तरीके से ये मेरे पास अब ये गुलाब है उसकी कलम लग गई जी, ये अपना जो अंगूर है उसकी भी कलम लग गई, ठीक है। बहुत से पौधे ऐसे होते हैं जिनकी कलम लग जाती है ना, ठीक है, तो वो भी आ जाती है। अच्छा, तो कुछ लग जाती है। अब इसके आगे लगाने की टेक्निक 3 डिफरेंट होती है। अच्छा, आपने कुछ डायरेक्ट सीड लगा देने हैं, कुछ आपने करना क्या है कि आपने सीडलिंग्स पैदा करनी है, पहले वो सीडलिंग्स पैदा करनी है, जैसा ये मैंने आपको पपीता है ना जी, हाँ जी, अब ये छोटे पौधे आ गए जी, अब इसके बाद इसको मैंने फिर उधर ट्रांसफर कर दिया, ठीक हो गया ना जी। सही। फिर कुछ जो होते हैं पौधे वो जैसा मसलन वो आपने वो उसके शक्कर जैसा ये अपना हमारा केला है, इसके शक्कर निकलते हैं नीचे से। अच्छा अच्छा, हाँ, वो बना बनाया उसको डिटैच करना है। ये खजूर का है वो भी शक्कर निकलता है, इनको डिटैच किया तो वो अपने वो, लेकिन थोड़ा सा देखना है कि हर पौधे का थोड़ा सा प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस देखना है, रो टू रो, क्योंकि जितना एक थंब रूल होता है, जितना पौधा ऊपर जाता है ज़मीन से ऊपर होता है ना, इतना रूट सिस्टम भी नीचे होता है ज़मीन। सही, ये भी ख्याल करो। अच्छा, जिस तरह ये है दरख्त है ना, हाँ जी, तो इसका यहाँ तक आया हुआ है, इट मीन्स कि इसका रूट यहाँ तक होगा? नहीं, रूट्स नीचे गहराई में भी जाती है, 20 फुट नीचे जाती है रूट्स जो होती है। मतलब पहले उसकी प्राइमरी रूट्स होती हैं, फिर सेकेंडरी रूट्स होती है, फिर रूट्स हेयर होते आती है, वो 25-25 फुट तक चलिए। आप देखें, आप बाज़ औक़ात आपकी दीवार टेढ़ी हो जाती है जी, रूट बिल्कुल उसको उठा देती है। वो देखे हमने रास्ते में अपना घरों में देखा। आपको सिंपल बताता हूँ, ये देखें जी जी, ये मैंने अजवा खजूरें लगाई हैं, ये ज़रूरत से ज़्यादा लग गई ना इसमें, ठीक। तो पहले तो छोटे थे, अब इसने ये बाल्टी जो है ना प्लास्टिक की बाल्टी उसको फाड़ दी है। ये देखें जी, ये वाकई फट गई है, ये देखें। तो ये अपने उन्होंने जगह बनानी है, ये रूट ने जितनी उसकी जड़ें हैं उसने बाल्टी को तोड़ दिया। इवन मेरा ये गमला साथ टूटा हुआ पड़ा है। अच्छा, गमले भी कई गमले मेरे टूटे हैं इसी तरीके, वो जब जोर मारती है ना रूट्स तो ये फट जाते हैं। इतनी ताकतवर चीज है जी, बस अल्लाह ताला ने इवन ये इसके जो टिप होती है रोड पे एक ऐसा एंजाइम होता है, वो एंजाइम जब ये सिक्रेट करता है तो पत्थर भी सुराख होता है। ओह, ये जो पहाड़ों पे आप देखें, मैं यही कहने लगा था, जो पॉइंट बिल्कुल कोटली सतिया मैंने देखा है, तो ये बड़े बड़े पत्थरों के बीच में से निकले हुए हैं, वो उसको डिजाइन निकला हुआ है पूरा। आप छत पे लगा ले जी, आपके मार्बल लगा होगा, लेकिन आप देखेंगे कुछ अरसे के बाद, साल 1.5 साल के बाद नीचे सेम आनी शुरू हो जाए। सही, वो बाकायदा उसमें उसको सुराख करके नीचे चली जाती है। तो इसलिए वो कहते हैं इसको पहले उसको वाटर प्रूफिंग और रूट प्रूफिंग करें, तब जाके ये काम। जबरदस्त जबरदस्त। अच्छा, तो जो अब हमारे जिन्होंने एक तो आ गई ये टेक्नोलॉजी का, बकेट्स में ये गमलों में या जो चीज़ें, वो तो सिंपल है कि मीडिया तैयार किया उसको, फिर आपने इसमें और ज़मीन में फ़र्क क्या है। हाँ जी, यहाँ पे आप रूट सिस्टम को लिमिट कर देते हैं एक एरिया के अंदर। सही, इसने अब मोहताज है सिर्फ इस एरिया का पौधा जो भी है। अगर ये पौधा है ना, देखें अब ये बड़ा हो गया, ये जल्दी एवेपोरेशन करेगा और इसको पानी की भी ज़रूरत उसकी तरफ पड़ेगी। सही है। अगर इसी को मैं ज़मीन में लगा देता हूँ, जैसा मैंने कल आपको लेमन वो मैक्सिकन लेमन की बात की थी, ये ज़मीन वाला देख ले और ऊपर वो जो मेरे ड्रम में लगा वो देख ले। जी जी जी, ये माशाल्लाह अब ये चूँकि ज़मीन में चला गया है, ये आप 20-20 फुट नीचे से भी पानी खींच लेते हैं। ये जो साइल का कैपिलरी एक्शन होता है ना जी, साइल का एक कैपिलरी एक्शन वो होता है, नीचे से ज़मीन से उसके मसाम से पानी ऊपर उठता है, जैसा हमारा पसीना निकलता है ना, इस तरह नीचे से वो ऊपर आता है। तो उसमें वाटर के मॉलिक्यूल्स की एक आपस में फोर्स आपको हीन होती है, उससे वो नीचे से जैसे आप नल का गेड़ते हैं ना, इस तरह वो पुल करता है ऊपर वाला पानी, जो मॉलिक्यूल बुखारात होता है ना, वो जाते हुए नीचे वाले को खींचता है। तो ये इसको कैपिलरी एक्शन होता है, नीचे से पानी ऑटोमेटिकली आता रहता है और बुखारात बन के फ़ज़ा में जाता है। सही, समझे? तो ये पौधे जो होते हैं वो तो इससे ले लेते हैं, लेकिन गमले वाले जो है ना, ये आपके मरूने मिन्नत है ना, इसको आपने फिर आपने खुराक पूरी करनी है इसकी, इनको पानी की ज़रूरत ज़्यादा है। सही, ठीक है, सही, इसमें ये थोड़ी सी एहतियात है। फिर ये है इनको आप थोड़ा सा ये है कि और ज़्यादा आप इसको ले जाए, ज़्यादा धूप आ गई तो पार्शल शेड में रख लिया, शेड में रख लिया, हाँ जी, इसको ऊपर से जाके कोई इसको कवर कर लिया, ये थोड़ा सा, यानी आपके लिए इसकी केयर करना
تھوڑی سی مشکل بھی ہے تھوڑی آسان بھی ہے. مشکل اس طرح ہے کہ آپ نے اس کی نیوٹریشن جو نیوٹرینٹس ہیں وہ پورے کرنے ہیں اس کے نا. باقی پانی دینا ہے, کھادیں دینی ہے, وہ آپ کو بتا دیں کہ کھادیں کیسے دیں, پیسٹی سائڈ بتانے کیسے ہیں اس میں, جیسا وہ ہم نیکسٹ ولاگ میں کریں گے. ناظرین آپ کو بتائیں گے کھاد کیسے آپ نے تیار کرنی ہے اور آپ گھر میں چھوٹے چھوٹے یونٹس کیسے لگا سکتے ہیں وہ بھی آپ کو بتائیں گے. پھر اپنے پیسٹی سائڈ کیسے بنانے ہیں ہم آپ کو ہر طرح کے وہ بھی بتا دیں گے. دیمک ہے اس کو کیسے کنٹرول کرنا ہے, یا دوسری آپ کی جو وائٹ فلائی ہے, یا جو یہ ملی باگ وغیرہ آتی ہے زیادہ فروٹس کی جو کاربن زیادہ بیماریاں پیدا ہوتی ہے نا جی, لیف فولڈر کا آ گیا, تو وہ ہم آپ کو بتا دیں گے کہ جی انشاءاللہ ایسے مینیج کریں. زبردست. اب رہ گیا جن کے پاس تھوڑی سی فیلڈ کی جگہ ہے, ٹھیک ہے ہاں جی, تو وہ آپ کو میں تھوڑا بتاتا ہوں کہ یہ دیکھیں نا, ہاں جی, جس طرح میں نے بتایا نا کہ جن کے پاس تھوڑی تھوڑی گارڈننگ کے لیے اسپیس ہے وہ بنا سکتے ہیں, زمین گراؤنڈ پہ اپنا کر سکتے ہیں نا وہ یہ کچن گارڈننگ جی. وہ اب اس طرح 2-3 اس کے پاس طریقہ کار ہوتے ہیں جی. اگر تو آپ کے پاس پانی وافر مقدار میں ہے نا, تو آپ نے اس کو فلڈ اریگیشن کرنی ہے, تو پھر آپ اس طرح یہ جیسا یہ پلین میں لگی ہوئی ہے نا, ٹھیک ہو گیا, گوڈی کر کے اس میں کھاد واد ڈال کے آپ نے پلانٹ ٹو پلانٹ ڈسٹینس رکھ کے جی ایسے پودے آرام سے لگا لینے. آلرائٹ, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اگر آپ کے پاس آپ سمجھتے ہیں کہ واٹر شارٹیج ہے جی, تو پھر ہماری نمبر آف واٹر سیونگ ٹیکنیکس ہوتی ہے. اچھا, ہاں. اب کچھ تو پودے ویسے بھی ایسا ہوتا ہے کہ ہم ان کو یہ کھیریوں پہ وٹوں پہ لگاتے ہیں. اچھا جی, تو وہ یہ وٹ ایسے آپ نے وٹیں بنا لینی ہے. اچھا, اس طریقے سے. ہاں, اس میں ہوتا کیا ہے کہ آپ کے یہ بٹوین دی جو یہ ہے نا کھیریاں کو اور وٹوں کے درمیان جو اسپیس ہے نا جی, آپ اس میں پانی آپ نے دینا ہے. اچھا, آپ نے اس کی بالکل یہ جو سائڈ ہے نا, یہ والی سائڈ یہاں پہ, یہاں پہ پودا لگانا ہے, یہاں پہ پودا لگانا ہے. اوکے. اب تھوڑا سا بھی پانی ہوگا نا, اس کی روٹس خود ہی اس طرف چلی جائے گی. صحیح صحیح. اسی طریقے سے دونوں سائڈوں پہ اگر آپ نے ادھر لگانا ہے, اس کے اپوزٹ دونوں کے درمیان ادھر لگا دیں. اچھا, ادھر لگا دے, ادھر لگا دے, اس کا ایک ادھر لگ جائے گا. ٹھیک ہے نا. تو ایک تو واٹر سیونگ یہ ٹیکنیک ہے. دوسرا یہ ہوتا ہے پھر آپ جو آپ کے جیسا پائپ لگا ہے نا, تو اس سے ہلکا سا شاور کر دیں, صبح بھی کر دیں شام کو بھی کر دیں, کیونکہ آپ کو اس گارڈننگ کے لیے خاص طور پہ جو سبزیوں کی گارڈننگ ہوتی ہے نا, اس میں اوپر 9 انچ کی سائل چاہیے بس. اچھا, ہاں, اس سے نیچے آپ کو جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. وہ پھر آپ اپنے ریسورسز کو ویسٹ کر رہے ہیں. اچھا, تو آپ نے ساری محنت 9 انچ پہ ہی کرنی ہے, آپ نے فوکس کرنا ہے. اچھا, اور پھر دوسرا ہے جو سب سے بڑی جو کیئر کرنی ہے نا آپ نے, کہ آپ نے جس طرح اب یہ ڈرائی ہے نا, ڈرائی میں نرسری پلانٹ نہیں لگانا. صحیح. رات کو پانی دیں, ٹھیک, پانی دے کے ہائی مائسچر پہ آپ نے یا فرض کریں جس طرح یہ ہے نا, یہ ہائی مائسچر, یہ اس کو کہتے ہیں ہم, اس کے اوپر اس کی مائسچر ہوئی ہے. اب اس کو گوڈی کر کے اس میں لگائیں اور ساتھ اس کے بعد پانی لگائیں. ٹھیک ہے. کیوں اگر اس ڈرائی میں لگائیں گے نا جی, تو مٹی ہے, مٹی پانی جذب کرتی, اس کی کوالٹی ہے. تو اگر اس میں پانی نہیں آپ دیں گے, کوئی مطلب گھنٹہ 2 گھنٹے بعد دیں گے, تو پودے کے اندر بھی جو مائسچر ہوگی وہ بھی مٹی جذب کر لے گی. اس کو اور زیادہ ڈی ہائیڈریشن اسٹریس پہلے ہے, ادھر سے اکھاڑ کے لائے, آدھی روٹس رہ گئی, ادھر آیا زمین, اور اس کا ابھی لنک ہی نہیں اسٹیبلش روٹس کا نا, اس نے کیسے لینی ہے. ابھی وہ اس سے دوستی کرے گا, اس کے تھوڑا سا انوائرمنٹ کو دیکھے گا, زمین بھی اس کو ایکسیپٹ کرے گی, تو لیکن پانی تو تھوڑا سا اتنا تو ہو نا, کم از کم اس کو ایک کہتے ہیں بوند بوند جیسا بندے کو ہوتا ہے نا, تو ڈی ہائیڈریشن, تو کہتے ہیں یار تھوڑا تھوڑا چمچ کے ساتھ وہ پانی اس کے لیے, اس لیے اس کو مائسچر دینی بڑی ضرورت ہے. صحیح. اچھا, جب آپ نے مٹی تیار کی جی ہم نے اوپر, ہاں جی, وہ گملوں کی بات ہو رہی تھی, اس وقت میرے ذہن میں یہی کوسچن تھا جو ابھی آپ نے بتایا. اچھا, جب ہم گملے میں لگائیں گے, آپ نے وہ مٹی ڈال دی گملے میں, اس کو بھی اسی طرح پانی دیں گے؟ تو آپ نے اچھی طریقے سے پانی, جیسا کہتے ہیں نا لئی بن جانی ہے, ہاں جی, وہ بنا کے اس کے اندر تھوڑا سا بال کا ایسے کر کے نیچے اندر رکھ دے, ارتھ بال سمیت ہوگا, اس کے اندر رکھ دے تاکہ اس کو ذرا سا بھی اسٹریس فیل نہ ہو. اچھا, ادروائز یہ مٹی کی بڑی خوبی ہوتی ہے, یہ ریورس کام بھی چل جاتا ہے. آل رائٹ, مٹی کا یہ فائدہ ہے نا, مٹی وہ پانی جذب بھی کر جاتی ہے نا, پودا اور زیادہ. آپ پانی اس کہتے ہیں کہ جب نرسری لگانی ہے, ایک تو کوشش کریں کہ
یہ جس طرح ابھی ٹائم ہے نا عصر کے بعد اور مغرب کے درمیان اور کا جو ساتھ ہی ٹائم پانی دیں کیونکہ ہیٹ بہت کم سے کم ہوتی ہے ٹھیک ہے اور سائل نے بھی جو ہیٹ چھوڑنی ہوتی ہے وہ چھوڑ چکی ہوتی ہے نا ہاں جی یہ سب سے بیسٹ ٹائم ہے ہاں جی ہاں جی صحیح ہے پھر اس طرح کچھ ویسی جس طرح سبزیاں ہیں نا وہ جس طرح یہ مرچیں ہیں ٹماٹر ہے یہ کھیلیوں پہ لگ جاتی ہیں مثلا بعض کا لہسن بھی آپ کھیلیوں پہ لگا لیتے ہیں کچھ جو ہوتی ہے بیل دار جیسا ہے نا جیسا یہ دیکھیں آپ وہ لگی ہوئی ہے اپنا کریلا لگا ہوا ہے یا کدو لگے ہوئے ہیں تو اس کے لیے ہم وہ اس کے لیے بیڈ بناتے ہیں باقاعدہ 2-3 فٹ آپ دیکھ لیں ادھر بنے ہوئے ہیں بیڈ بالکل بیڈ بنے ہیں لیکن چونکہ مجھے اس سے زیادہ یہ چیز اچھی لگتی ہے کہ ہم کو ورٹیکل لے جائیں صحیح کیونکہ ایک تو ایک جگہ کم ہوتی ہے گھیرے گا تو ورٹیکل اوپر چلا گیا اس میں سب سے بڑی یہ ہے کہ اس کو ایکولی لائٹ جو ہے نا وہ بھی ملتی ہے صحیح فوٹو سنتھسس پروسیس جو ہے بڑا ایکولی ہو جاتا ہے زبردست یہاں سے ایک مٹی کی بات ہم کر رہے ہیں تو ایک میرے ذہن میں سوال آیا ہے کہ مٹی جو ہے ہماری اس کے نیچے بھی اللہ تعالیٰ نے ایک دنیا آباد کی ہوئی ہے نا جو کہ ہمارا آرگینک میٹر اور یہ سارا کچھ تیار بیکٹیریا فنگس وائرس اور اچھا اس میں جو اللہ تعالیٰ نے اتنے اچھے اچھے بیکٹیریا ہے نا ایزوٹو بیکٹیریا جس کو کہتے ہیں جو ہوا سے نائٹروجن لے کے زمین میں فکس کرتے ہیں جب دھوپ لگتی ہے زمین کو تو وہ ویسے فکس کرتے رہتے ہیں دوسرا کچھ جو پھلی دار اجناس ہوتی ہے نا جس طرح ہماری یہ مٹر ہو گیا پھلی دار اس طرح یہ دالیں ہیں ساری بینز ہو گیا دالیں جتنی ہیں ماش ہے مونگ ہے چنا ہے سب کے ساتھ وہ ان کی جڑوں کے ساتھ ایک گٹھلی بنتی ہے ہاں جی وہ اس میں وہ بیکٹیریا ہوتا ہے اور وہ نائٹروجن فکس کرتا ہے زمین کو لے کے ٹھیک ہے جی تو وہ پھر پودے کو یہ ہمارے گوارا لگاتے ہیں یا جنتر لگا دیتے ہیں پھر گرین مینیورنگ بھی کر دیتے ہیں زمین میں وہ اس کو ایک تو گرین مینیور آ گئی کمپوسٹ آ گئی دوسرا زمین کے اندر وہ جو گٹھلیاں ہوتی ہے نا ایزوٹو بیکٹر جو کی وجہ سے بنی ہوتی ہے اور وہ نائٹروجن اس میں فکس ہوتی ہے وہ ریلیز اب ہوتا کیا کہ جو آپ نے کراب لگائی ہے نا چنے کو بھی آدھی خوراک دینی پڑے گی اور سبسیکوینٹ جو اس کے آپ گندم لگائیں گے نا اس کو بھی آدھی خوراک دینی پڑے گی کھاد کی تو یہ بھی ایک بڑی چیز ہے کہ آپ ساتھ ساتھ اپنے یہ جو پھلی دار اجناس اپنے اسکیم میں رکھیں صحیح کہ یہ بھی ہم نے لگانی ہے تاکہ تو اس کے علیحدہ آپ کے وہ آپ کو نیوٹرینٹس بھی مل جائیں گے اچھی چیز بھی مل جائے گی یعنی ایک کراپ دوسری کراپ کو سپورٹ بھی کر رہی ہوگی تیسری چیز یہ ہے کہ آپ نے کوئی بھی آپ نے یہ پتا ٹہنی یہ ضائع نہیں کرنی ہے ٹھیک ہے آپ کے پاس جتنے پتے ہیں آپ ادھر سے تھوڑے سے کھودیں نیچے دبا دیں ادھر سے کھودیں اور کوئی اگر سسٹم نہیں ہے نا پتے دبا دیں رہ گئی ہیں ٹہنیاں کو ایک سائڈ پہ رکھے آگ جائیں وہ راکھ ساری آپ کو کھاد کے طور پہ کام آ جائے سمجھیں گے نا کہ تو گارڈن کا یا گھر کا آپ کے جتنی پیلز ہیں آلو کے ہیں ٹماٹر کے ہیں کوئی بھی گھر کے سبزیوں کے ہیں پھلوں کے ہیں آپ نے نہیں ویسٹ کرنے زبردست ٹھیک ہے جی جو سیڈ ہوتے ہیں نا وہ کئی طریقے سے لگائے جاتے ہیں جی پہلے تو آپ یہ کسی نیچے اپنے جو گروئنگ بیڈ کے اوپر لگا لیں گملوں میں لگا لیں سم ٹائم موسم اتنا ہارش ہو جاتا ہے یا ٹائم گزر جاتا ہے کہ آپ وہ فیلڈ میں یا باہر نہیں لگا سکتے ایسی بات ہے تو آپ کو اب وہ پودا لازمی وہ چاہیے جی تو آپ کو ایک نئی ٹیکنالوجی کا ہے یا تھوڑی سی انوویشن جس میں یہ ہے کہ آپ یہ ٹیشو پیپر لیں اور اس کو اس طرح اس کے اندر کیسے بچھا کسی بھی اس طرح کے نا کسی بھی باکس میں نا یہ 2 ٹیشو پیپر لے کے آپ نے ایسے کر لینا ہے اچھا یہ بچھا لیے نا جی جی تو آپ جیسا فرض کریں اب یہ کورینڈر ہے یہ دھنیا کا بیج ہے نا جی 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 تو آپ نے اس کو یہاں پہ تھوڑے کر کے ایک منٹ ہے یہ کھل گیا جی یہ آپ نے جی واہ یہ رکھ دیا اس میں ٹھیک ہے یہ ان کو ہم نے پھیلا دیا یہ جی ٹھیک ہے جی اچھا اب یہ کرنا ہے آپ نے جی اس کے اوپر پھر ایک اور ٹیشو رکھ دیں ایک اور ٹیشو کر کے واہ ٹھیک ہے تو ساتھ اس کو تھوڑا سا یہ کر دینا ہے نم کر دینا ہے واہ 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 صحیح اچھا جی واہ بھائی واہ اچھا کتنا آپ نے نم کیا اس کو زیادہ بھگو دیا اس کو ایک سارا ویٹ ہو جائے نا اچھا ویٹ ہو جائے صحیح پراپر نا پراپرلی کوئی چیز اس میں ڈرائینس نہ ہو نا اوکے کیونکہ اب یہ جو سیڈ ہے نا جی انہوں نے اس کو ابزارو کرنا ہے
अच्छा, इस मॉइस्चर को ना। हाँ, अब ये ऐसे देख लें कि इसमें बस पानी खड़ा ना हो, बहुत ज़्यादा नहीं खड़ा करना, क्योंकि इससे फिर अदर राटिंग हो जाती है। राइट। हाँ, तो इस तरह क्या है कि ये इसमें बस आपको ये बस वेटिंग आ गई है ना। अच्छा, अब जी नमी, अब इसके ऊपर आप नहीं दे देना है ढकना, ये दे के तो जिस तरह जो आपका रूम है ना जी, आप अपने जो बेड है उसकी साइड टेबल पे से रख लें। अच्छा, तो एटलीस्ट वो तो एनवायरनमेंट जो चाहिए ना वो हार्श है, आपकी सर्वाइवल उसमें हो रही है, ये रूम टेम्परेचर में अपना काम शुरू कर देगा। अपना काम शुरू हो जाएगा। आपने रोज शाम को उसको इसी तरीके से हल्का सा ये पफ करके ना 2-3 बार तो मॉइस्चर दे देंगे। वाह वाह वाह, ये तो देखें नाज़रीन किराम, हाँ, ये टेक्निक है जी डॉक्टर साहिब की। ये बीज से आपने पौधा कैसे, ये जो मेरे तैयार कद्दू करना के है। पौधे लगे हुए हैं जी, करेले के लगे हुए हैं, जी। मैंने इसी तरह उगाए हैं और साथ कुछ भिंडी के भी लगाए हैं। इसकी वजह क्या है, इस तरह क्यों आपने लगाए? क्योंकि बाहर मौसम ज़्यादा गर्मी ज़्यादा आ गई थी ना, ठीक, उग नहीं रहे थे। हाँ मेरा करेले मैंने 3 बार सीडिंग किया, नहीं हुए। ठीक, मैंने फिर इस तरह उगा के जब वो 3 लीव्स पे आ गए ना पौधे, जी, जी। तो फिर मैंने आके फिर पहले कुछ दिन मैंने यहाँ पे ओपन में रखे, जी, जी, ऐसे ही थोड़ा थोड़ा, फिर उसको जाके लगा दिए और उसको थोड़ा सा कुछ दिन 1-2 दिन वो थोड़ा सा कवर किया। सही, तो अल्हम्दुलिल्लाह फर्स्ट क्लास हो। ये सारे आप देखें करेले लगे हुए हैं, वो भिंडियाँ लगी हुई हैं, कद्दू लगे हुए हैं। अच्छा, इसके कितने पत्ते निकल आएंगे? तो फिर 3 लीव्स, 3 शुरू के जो फॉल्स लीव्स होते हैं 2, ठीक, वो नहीं, उसके बाद तीन। हाँ, ओरिजिनल लीव्स जो आते हैं ना, ट्रू लीव्स जो ओके, कहते हैं, वो 3, जब तीसरे लीव्स पे वो आप देखेंगे अब ये आ गया तो आपने वो लगा दें। अच्छा, उसको डायरेक्ट ज़मीन में लगा दें या पहले किसी गमले में लगा दें? ज़मीन में लगा दें, अदरवाइज वो अगर आपने ज़्यादा आप सेफ साइड पे जाते हैं तो छोटी जो ये गमलियाँ होती हैं ना उस पर लगा दें ताकि थोड़ा एक्लिमेटाइज हो जाए। एक्लिमेटाइज हो हाँ जाए। जी, फिर हफ्ते के बाद 10 दिन के बाद आप उसको ऐसे ही अर्थ बाल के साथ वहाँ पे लगा दें। जी नाज़रीन कराम, उम्मीद है आपको आज का व्लॉग ज़रूर पसंद आया होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में हम आपको खाद बनाने का तरीका और पेस्टिसाइड कंट्रोल कैसे करते हैं उनके बारे में बताएंगे। इसके अलावा अगर आपके जहन में कोई सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं, नेक्स्ट टाइम हम आपके सवाल का जवाब दे देंगे इंशाल्लाह। तो डॉक्टर साहब थैंक यू सो मच। मैं इधर आता दिल ही नहीं करता है जाने का। अल्हम्दुलिल्लाह जी, बस हमारी कोशिश यही है कि हम अपने इस एरिया को, अपने मुल्क को हरा भरा करें इंशाल्लाह। और हम पूरी कोशिश करेंगे, आपके पास जगह नहीं भी है तो फिर भी हम कोशिश करेंगे कि आप कुछ ना कुछ लगाएं, हरा भरा करें अपने घर को, अपने मुल्क को। तो नाज़रीन, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इंशाल्लाह जल्दी आपसे मुलाकात होती है, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।